میں یہ کہہ رہا تھا کہ ریاست کا پورا حق ہے مجھے گرفتار کرے مقدمہ چلائے عدالت میں پیش کرے اور مجھے جیل بھیج دے لیکن ریاست اتنی کمزور سے ہو گئی کہ مجھے اٹھا بھی لے اور یہ کہے کہ میں نے نہیں اٹھایا اتنا کمزور تو نہیں ہونا چاہیے ریاست کو میں صرف یہ ڈیمانڈ کر رہا ہوں کھل کے کہو کہ ہم تمہیں اٹھا رہے ہیں اور ہم تمہیں مقدمہ چلائیں گے بس اتنی سی ڈیمانڈ ہے میں کوئی تم سے آزادی نہیں طلب کر رہا ہوں اصل میں ایک بات کہہ دوں کہ میں بالکل عامر ضیاء صاحب درست کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز کو ہمیں ایک مخصوص نظریے سے دیکھنے کی عادت ہو گئی ہے لیکن کیا کریں ماضی میں جتنے بھی مخصوص نظریے ہم نے دیکھے وہ بعد میں سچ ثابت ہوئے اور آج بھی وہ سچ ثابت ہو رہے ہیں ہو سکتا ہے ہمارے کچھ دوستوں کو کسی پروگرام کسی کالم کسی بھی جملے کسی بھی ٹویٹ کے بعد یہ فون نہ آیا ہو کہ آپ اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیں یا آپ اپنی جو اپنا جو کالم ہے اس کو لکھنا بند کر دیں یا ان کے مالکان کو نہ کہا گیا ہو کہ آپ ان کو فارغ کر دیں تو ہو سکتا ہے یہ ایگزامپلس پاکستان کے اندر موجود ہے لیکن اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی آزادی سے غلط فائدہ اٹھائیں ہمیں بھی رسپانسبل ہونا چاہیے ہمیں بھی ذمہ دار ہونا ہے ہمیں بھی ہر چیز کو ایک مخصوص نظریے سے نہیں دیکھنا یہ بات درست ہے لیکن کیا کریں جو بات وسط صاحب نے کہی کہ یہاں تو چند جملے لکھنے پہ لوگ اٹھا لیے جاتے ہیں یہاں تو چند چیزوں کے اوپر اشتہارات بند کرا دیے جاتے ہیں اور چند ایسی نازیبہ باتیں جو کہ نازیبہ محسوس ہوتی ہیں اس کے اوپر ٹیلی ویژن چینلز بند کر دیے جاتے ہیں تھینکس فار واچنگ فار مور اپڈیٹ سبسکرائب لائک اینڈ فالو اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم